अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मोहतरम आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। मोहतरम, आज जो मैं बात रखने जा रहा हूँ ये आज कल की जो ज़िंदगी है हमारी और आपकी, ख़ास करके मियाँ बीवी के रिश्तों को अपने मुल्क में, तो उसी के रिलेटिव मैं बातें रखने जा रहा हूँ मियाँ बीवी के रिश्तों को लेकर के। ये आप ज़रूर सुनिएगा, बड़े फ़ायदेमंद होगा आपके लिए। देखिए और आपके शौहरों का ख़राब रवैया देखकर हर बीवियों के सामने तीन रास्ते होते हैं। हर बीवी तीन रास्तों में से एक रास्ता ज़रूर चुनती है मोहतरम। अगर शौहर बीवी के साथ अच्छा सलूक नहीं करता या उसे वक्त नहीं देता या मोबाइल टेलीविज़न दोस्तों में मसरूफ़ रहता है या बाहर कुछ गड़बड़ करता है या कुछ भी करता है, बीवी को इज्जत या प्यार नहीं देता, हर वक्त झगड़ा करता रहता है, गालियां बकता रहता है, माँ बहनों की गालियां देता है, माँ बहनों की बात सुन करके अपने बीवियों को बेइज्जत करता रहता है, मतलब किसी भी एतबार से बीवियों को आराम देने के बजाय तकलीफ देता रहता है, तो ऐसे गंदे इंसानों की बीवियों के सामने तीन रास्ते होते हैं और वो तीन रास्तों में से एक रास्ता ज़रूर इख्तियार करती है मोहतरम। वो तीन कौन से रास्ते हैं आप ज़रूर सुनिए गौर से मोहतरम। कि पहला रास्ता, कुछ बीवियाँ जो अपने ईमान की कमज़ोर होती है वो अपने शौहर के ख़राब रवैयों को देखकर बाहर गैर मर्दों से दोस्तियाना बना लेती है, फिर उन्हीं के साथ वो अपने दुख सुख शेयर करने लग जाती है दोस्ती बनाकर, और वो शख्स भी इसके साथ बड़ी हमदर्दी करता है, बड़ा प्यार से पेश आता है। भले वो अपने बीवी को घर में गालियाँ देता हो लेकिन बाहर बड़ा मजनू बड़ा फिरता है और बड़ा अहम रोल निभाता है दिल और दिमाग वाला, और यहीं से हमदर्दी वाला ताल्लुक़ दोस्ती में ताल्लुक़ तब्दील होने लगता है और फिर गलत काम की तरफ लेके ऐसी सूरत व शक्ल में शौहर, बीवी या उसका आशिक, ये तीनों लोग अल्लाह के यहाँ सख्त सज़ा के हकदार होंगे। दूसरा रास्ता, कुछ बीवियाँ ईमान की तो बहुत मजबूत होती है लेकिन हिम्मत की कमज़ोर होती है। अगर उनका शौहर उनके साथ ख़राब रवैया रखता है तो गलत सलूक रखता है तो ऐसी बीवियाँ अपनी आबरू, अपनी इज़्ज़त की तो हिफाजत कर लेती है लेकिन वो अंदर से मुकम्मल टूट जाती है। फिर उनका हंसना एक रस्मी होता है, उनका चलना एक दिखावा होता है, रस्मी होता है, बोलना, उनका मुस्कुराहटें सब एक रस्मी होती है, उनका लोगों से मिलना जुलना भी एक रस्मी होता है, एक दिखावा। वो अंदर की जो परेशानी है शौहर को लेके उसी में घुटती रहती है और रात के अंधेरों में खून की आंसू होती है। ऐसी बीवियाँ जिंदा लाश बनकर अपनी ज़िंदगी गुजारती है और क़यामत के दिन इस औरत का शौहर उस वक्त तक जन्नत में दाखिल नहीं होगा जब तक कि बीवी का एक एक आंसू का बदला हिसाब न ले लिया जाए। जुल्म करने वाले और गलत रवैया रखने वाले गौर से सुनिए मोहतरम। कि और तीसरा रास्ता बताऊं कि तीसरा रास्ता चलने वाली बीवियां तो ईमान उसका मजबूत होता ही है और हिम्मत और इस्तक़लाल भी उसका मजबूत होता है, पहाड़ होता है हिम्मत भी। वो मायूस नहीं होती, वो अंधेरों में आंसू नहीं बहाती, वो फ़िक्र करती है बल्कि कि और बुरे हालात को उंगली दिखाते हुए चैलेंज करती है और पुख्ता अज़्म और इरादा और भरोसे के साथ वो अपने शौहर को जो मेरे से दूर हो चुका है वो अपने पास लाने की पूरी कोशिश करती है इरादे के साथ। और उसकी खामियों को वो खूबियाँ बनाने की पूरी कोशिश करती है, उसकी बुराइयों को अच्छाइयों में बदलने की पूरी कोशिश करती है। एक औरत ये भी है तीसरे हिस्से की। और अल्लाह ताला इस औरत का अज़्म और इरादा देखकर बड़ा खुश होता है कि ये अपने मकसद को पूरा करने के लिए शौहर का गाली, शौहर का ताना और शौहर की झगड़ा लड़ाई सब बर्दाश्त करती है और हर चीज़ को मुस्कुराहट से जवाब देती है। शौहर की तरफ से बदसलूकी भी आए तो भी इसका इखलाक अच्छा होता है और बड़े ही प्यार से जवाब देती है। शौहर के आने से पहले ख़ुद को सजा करके संवार कर बैठी रहती है और एक अच्छी बीवी बन के सामने आती है और औरत और शौहर को सुकून और राहत पहुंचाती है। हालांकि वो जानती है कि शौहर के वालिदैन यानी सास ससुर की खिदमत उसके जिम्मे नहीं है, लेकिन फिर भी
خود کو ساس سسر کی خدمت میں جھونک دیتی ہے، ان کے آگے پیچھے گھومتی ہے ساس سسر کے، ان کی خدمت کو اپنے لیے شرف سمجھتی ہے، ثواب سمجھتی ہے، تاکہ بزرگوں کی دعاؤں سے اس کا گھر یا اس کا شوہر اس کے ساتھ رہے، یا تکیوں میں منہ چھپا کے رونے کے بجائے سجدوں میں رونا زیادہ پسند کرتی ہے۔ یہ 5 وقت کی دعاؤں میں ہاتھ اٹھا کر، آنسو بہا کر اللہ کے حضور میں اپنی شوہر کی قربت، اپنی شوہر کی محبت، شوہر کا دھیان، شوہر کی محبت کا سوال کرتی ہے اللہ تعالیٰ سے۔ اتنا ہی نہیں، وہ رات کو تہجد میں اٹھ کر اپنے رب کی بارگاہ میں حاضری بھی لگاتی ہے اور اپنے نم آنکھوں سے اپنے رب کی بارگاہ میں اپنی خوشیاں مانگتی ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی وہ مایوس نہیں کرتا، ان کی برداشت کی گئی ہوئی تکلیفوں پر انہیں صبر کا پھل دیتا ہے، اور انہیں ان کے شوہر دیتا ہے، اور ان کے شوہر کے دلوں کو پھیر دیتا ہے۔ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب گھر میں حکومت کا تختہ پلٹ ہوتا ہے، اور جب پھر بیویوں کا حکومت آتا ہے تو پھر شوہر اس ٹائم بڑا محبوب ہو جاتا ہے، بڑا پیار ہوتا ہے ایک دوسرے میں، تو یہ محبت میں ہوتا ہے۔ تو کچھ بیویاں اگر پہلا راستہ اختیار کرتی ہے تو دنیا میں ذلت اور رسوائی کے سوا قیامت کے دن اس کا شوہر اور اس کا عاشق اور اس کی بیوی خود، وہ تینوں سخت عذاب میں مستحق ہوں گے قیامت کے دن۔ اور اگر بیویاں دوسرا راستہ اختیار کرتی ہے تو اس کے نالائق شوہر کی وجہ سے وہ اپنے ہی دل کو جلاتی ہے، وہ اپنا ہی خون جلاتی ہے، وہ اپنے آپ کو تکلیف دینے کے سوا اور کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ لیکن وہاں اسے اللہ کے ہاں اس سے صبر پر اور اس کے اپنے عزت و آبرو کی حفاظت پر بہت بڑا اسے اجر ملتا ہے۔ اور اگر بیوی تیسرا راستہ اختیار کرتی، شوہر کی بے غیرتی اور برے سلوک کو خود کے لیے ایک چیلنج تصور کر کے ہمت اور غور و فکر سے اس کو ٹال دیتی ہے اور اس کو سمجھ لیتی ہے، تو 80% بیویاں اللہ کے حکم سے اس مقصد میں کامیاب ہو جاتی ہے اور ایک اچھی اور خوشگوار زندگی شروع ہو جاتی ہے۔ تو لہٰذا میں اپنی سبھی بہنوں سے کہوں گا کہ شوہر کی بدسلوکی اور برائیوں سے مایوس نہیں ہونا، بلکہ پختہ عدم اور ارادے کے ساتھ اپنے اچھے اخلاق اور اپنے خوبصورت اعمال اور اللہ کے مدد کے ذریعے اپنے شوہر کی برائیوں کو اچھائی میں آپ تبدیل کر سکتی ہیں یا آپ کر سکتی ہیں۔ اللہ آپ کی ضرور مدد کرے گا۔ اور میں یہاں پر تمام مردوں سے بھی یہ کہوں گا کہ، اور تمام شوہروں سے ایک بات کہوں گا کہ اگر کوئی بھی ایک آنسو گزر آتا ہے تو جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتے جب تک کہ آپ کی بیوی آپ کو معاف نہ کر دے۔ شاید آپ کو لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ فتویٰ لگا رہا ہوں۔ نہیں جناب، نہیں، یہ فتویٰ نہیں ہے محترم، یہ دین اسلام ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کا دین ہے محترم، جہاں کسی کے انسان کا دل دکھانے پر ساری عبادتیں بیکار اور ساری نماز اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہے، اور اس سے کہا جاتا ہے کہ جاؤ پہلے اس شخص سے معافی مانگ کے آؤ جس نے جو تمہارے وجہ سے رویا تھا، جس کو تمہارے وجہ سے تکلیف ہوئی تھی۔ میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ ایک شہید جو اللہ کے راہ میں جنگ کرتے ہوئے شہید ہو گیا، اسے بھی جنت میں جاتے ہوئے راستے میں روک دیا جائے گا اور اسے کہا جائے گا کہ تم نے فلانے دن فلانے شخص کا دل دکھایا تھا، جاؤ پہلے اس سے معافی مانگ کر کے آؤ، تبھی تم کو جنت میں داخلہ دیا جائے گا۔ تو جب ایک شہید کو جنت میں جانے سے روکا جا سکتا ہے تو ہم عام مردوں اور عام شوہروں کی کیا عزت ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ جان لیں کہ آپ کی وجہ سے اگر آپ کی بیوی کی آنکھ میں آنسو آئے تو جب تک کہ اس کا بدلہ آپ نہیں چکائیں گے تب تک کہ آپ کو جنت میں جانے کا راستہ نہیں دیا جائے گا محترم۔ سب سے بڑا رکاوٹ یہ آپ کے سامنے شوہر کی وجہ سے بیوی کی آنکھ میں ایک آنسو بھی آ گیا اور اس بیوی نے معاف نہ کیا تو شوہر کے لیے جنت کے راستے رکاوٹ کرے گا، جنت کے راستے میں۔ ٹھیک، تو امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، اور جو میں سے بولنے میں ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہوگی اس کے لیے بھی معافی چاہتا ہوں محترم، اور اس کو سن کر کے سبق ضرور لیں اور اپنی بیویوں کی آنکھوں میں اپنی وجہ سے آنسو نہ آنے دیں۔ وہ اس لیے کہ آپ اگر اچھا چاہتے ہیں اور آپ اگر آخرت اچھی چاہتے ہیں تو آپ یہ بھی چاہتے ہوں گے کہ میری بیوی کے آنسو میرے جنت کے راستے میں آڑے نہ آئے۔ ٹھیک ہے، تو اپنی بیوی کا خیال رکھیے اور
اپنے بچوں کا خیال رکھیے. کبھی بھی یہ تصور میں رکھیں، زندگی میں رکھیں کہ آپ کی وجہ سے آپ کی بیوی کی آنکھوں میں آنسو نہ آئے، ورنہ آپ کی جنت میں جانے کا راستے یہ آڑ لگایا جا سکتا ہے. اور پہلے اس سے معافی اور اس معاملے میں معافی تلافی اگر ہو جاتی ہے تبھی جا کر کے آپ وہ راستے سے گزر پائیں گے محترم. تو اللہ حافظ.